فرمایا کہ الحمدللہ، تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں، حمد کا مستحق صرف اللہ، حمد کی ساری قسمیں صرف اللہ کے لیے، الحمدللہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں۔ آگے فرمایا رب العالمین، جو تمام جہانوں کا رب ہے، الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے۔ رب کے معنی پالنے والا۔ اس دنیا میں بے شمار لوگ آئے، بہت سارے لوگ ہیں جنہوں نے خدائی کا دعویٰ کیا، لیکن ایک ہی بدبخت ایسا تھا جس نے رب ہونے کا دعویٰ کیا، فرعون۔ اور رب بھی ایسا ویسا نہیں، کہنے لگا انا ربکم الاعلی، میں سب سے اونچا رب ہوں، یہ اس کمبخت نے دعویٰ کیا تھا۔ اللہ تعالیٰ کی صفت ربوبیت پر ڈاکہ ڈالا، اللہ پاک نے قیامت تک کے انسانوں کے لیے عبرت بنا کر کے چھوڑ دیا۔ یہ صفت ربوبیت، اللہ تعالیٰ کی اور بہت ساری صفات ہیں، اللہ رحمان ہے، رحیم ہے، ملک ہے، قدوس ہے، لیکن صفت ربوبیت کتنی بڑی صفت ہے، اس کا آپ اندازہ اس بات سے لگائیں کہ اللہ پاک نے قرآن مجید کا آغاز فرمایا تو سب سے پہلی آیت کا لفظ ہے الحمدللہ رب العالمین۔ گویا قرآن مجید کی شروعات اس صفت سے ہو رہی ہے، رب۔ اور جب قرآن مکمل ہوا تو وہاں پہ بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل اعوذ برب الناس، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس۔ قرآن کی آخری دو سورتوں کے اندر بھی لفظ رب کو اللہ تعالیٰ نے ریپیٹ کیا۔ اسی طریقے سے نماز کے اندر دیکھ لیں، جب کوئی شخص نماز پڑھتا ہے اور جھکتا ہے رکوع کے اندر، تو کیا کہتا ہے؟ سبحان ربی العظیم، تین مرتبہ، پانچ مرتبہ، سات مرتبہ، نو مرتبہ، گیارہ مرتبہ، پڑھا جا سکتا ہے کم سے کم تین مرتبہ۔ اور جب سجدے میں گیا تو اللہ تعالیٰ نے وہاں پہ بھی کہلوایا سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی۔ جب انسان کو اللہ تعالیٰ نے عالم ارواح میں آدم علیہ السلام کی پشت سے نکالا، ابھی پیدا نہیں کیا، عالم ارواح میں روحیں نکالی تھی تمام انسانوں کی، تو کیا پوچھا؟ الست بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ اللہ تعالیٰ کی بے شمار صفات کے اندر اس لفظ کی اللہ تعالیٰ نے اس کو خاص کر کے اس وقت پوچھا اور سب سے وعدہ لیا، الست بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ قالوا بلا شہیدنا، سب نے کہا یا اللہ ہم گواہی دیتے تو ہمارا رب ہے۔ اور جب ہم مریں گے تو سب سے پہلا مرحلہ کون سا ہے؟ قبر کا۔ اور قبر میں جانے کے بعد جب فرشتے آئیں گے اور جو تین سوال پوچھیں گے، میں سب سے پہلا سوال ہے من ربکا، بڑے بڑے پھنسے ہوں گے اس میں، اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ یہ جو رب کا لفظ ہے نا، اس کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے۔ کوئی بات ہے کہ قرآن کا آغاز بھی اس سے، ختم بھی اسی پر، عالم ارواح میں وعدہ بھی اسی پہ لیا گیا، اور قبر کے اندر سوال بھی سب سے پہلے اسی کا ہوگا، اور رکوع اور سجدے میں بھی اسی صفت کو دہروایا جاتا ہے ہماری زبانوں سے۔ کوئی بات ہے، کوئی مسئلہ ہے؟